अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। हर इंसान ही गुनाह करता है, गुनाहों से महफूज कोई भी नहीं है, चाहे ज़ाहिर में कोई नेक दिखने वाला इंसान ही क्यों ना हो। उसकी ज़िंदगी में भी बाज़ ऐसे आमाल हो जाते हैं, बाज़ ऐसे गुनाह हो जाते हैं जिसकी वजह से वो ख़ुद भी परेशान होता है कि इन गुनाहों से कैसे छुटकारा मिले या इनकी माफ़ी कैसे हो सकती है। कहीं मेरे इन गुनाहों की वजह से मैं अल्लाह की रहमत से दूर ही ना हो जाऊं। तो आइए जानते हैं कि हम अपने ज़िंदगी के किए गए ऐसे गुनाह जिसकी वजह से हम परेशान हैं उनसे कैसे छुटकारा पा सकते हैं या वो माफ़ हो सकते हैं या नहीं। कोई भी गुनाह है, वो छोटे से छोटा गुनाह हो या बड़े से बड़ा गुनाह हो, हर एक गुनाह की माफ़ी अल्लाह के यहाँ मौजूद है। ख़ास तौर पर हमारी इस उम्मत के लिए, पहले के लोगों के लिए अपने गुनाह की माफ़ी इंतहाई मुश्किल हो जाती थी, लेकिन हमारे लिए अल्लाह की बहुत ही ख़ास रहमत है कि हम जितना भी बड़ा गुनाह कर ले, अगर इंसान अल्लाह की तरफ रजू कर लेता है तो वो गुनाह उसका माफ़ हो सकता है। तो अपने गुनाह, अब आपने गुनाह तो कर लिया, वो चाहे सगीरा है या कबीरा है, बड़े से बड़ा गुनाह ही क्यों नहीं। सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? शिर्क का गुनाह है। शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है, सबसे अजीम गुनाह है, और ऐसा गुनाह जिसको अल्लाह ताला कुरान मजीद में इस तरह बयान फरमाते हैं कि अगर अल्लाह क़यामत के रोज़ चाहें तो इंसान के तमाम गुनाहों को माफ़ कर दें, लेकिन वह शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेंगे। तो शिर्क जैसा गुनाह या कत्ल जैसा गुनाह भी अगर इंसान मरने से पहले उससे पाक होना चाहे तो उसके पास क्या इसका तरीका मौजूद है? अल्लाह ताला कुरान मजीद में तौबा का जिक्र फरमाते हैं कि ए ईमान वालो, खालिस तौबा, तौबा नसूहा जिसको कहा जाता है कि खालिस तौबा करो। तौबा किसे कहते हैं? तौबा जो है वो अल्लाह की तरफ रजू करने को कहते हैं कि इंसान ने कोई गुनाह कर लिया, अब उस गुनाह को अपनी ज़िंदगी से, अपने आमाल से रिमूव करना चाहता है, ख़त्म करना चाहता है कि अल्लाह मेरे इस गुनाह पर मवाख़ज़ा ना करें। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि अल्लाह तौबा करने वालों को पसंद फरमाता है, अल्लाह तौबा करने वालों से मोहब्बत रखता है। तो अल्लाह जिससे मोहब्बत कर रहे हैं वो अमल किस कदर अहम है कि जिस अमल की वजह से अल्लाह अपने बंदे से प्यार करते हैं। अहादीस मुबारका में तौबा की बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं, जिसमें से एक हदीस ये है कि अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा पर इस कदर खुश होते हैं जैसे किसी आदमी की सहरा में सवारी यानी ऊँटनी गुम हो जाए और वो तलाश करने के बावजूद उसको ना पा सके, फिर वो थक हार कर एक जगह आकर लेट जाए, सो जाए, और जब उसकी आंख खुले तो अचानक उसके सामने वो सवारी उसको मिल जाए, तो आप सोचें कि वो इंसान किस कदर खुश होगा। तो अल्लाह अपने बंदे की तौबा पर इससे भी ज़्यादा खुश होते हैं। अल्लाह ताला इस कदर खुश हो रहे हैं अपने भले के, बंदा अपने फ़ायदे के लिए तौबा कर रहा है। अल्लाह तो अपने बंदे के लिए यही चाहते हैं कि मेरा बंदा गुनाहों से पाक हो और वो जन्नत वाली मंजिल पा सके, कि उसका ठिकाना जन्नत हो। अल्लाह ताला नहीं चाहते कि किसी पर राई के बराबर भी जुल्म किया जाए। ये इंसान ही है जो अपने लिए खसारे ढूंढता है, अपने लिए नुकसान खुद कर रहा है, गुनाह अजीम करने के बावजूद भी तौबा नहीं करता। और तौबा ना करने की एक वजह ये भी है कि इंसान ये समझता है कि तौबा अगर मैं करूँ तो फिर गुनाह कर बैठूँगा, फिर तौबा करूँ तो फिर गुनाह कर बैठूँगा, तो इसलिए तौबा नहीं की जाती कि मैं तो हूँ ही गुनाहगार। तो हदीस मुबारका में फरमाया कि हर इंसान ख़ता का पुतला है, यानी हर इंसान से गुनाह और गलती होनी ही होनी है, लेकिन बेहतरीन ख़ताकार वो है, बेहतरीन गुनाहगार वो है जो गलती यानी गुनाह करने के बाद तौबा करता है। देखिए, गुनाहगार को भी बेहतरीन कहा जा रहा है कि बेहतरीन ख़ताकार, बेहतरीन गुनाहगार वो है जो गुनाह करने के बाद तौबा करता है। तो आइए जानते हैं कि तौबा कैसे करनी है, तौबा करने का क्या तरीका है। क्या सिर्फ ये कहना कि आइंदा मैं ये काम नहीं करूँगी, क्या ये तौबा है? तौबा के 3 स्टेप, यानी सबसे पहले इसका आपको ये करना है कि जो गुनाह है आपके सामने, वैसे तो हर गुनाह की माफ़ी मांगनी चाहिए, अगर कोई ऐसा गुनाह हो गया जिसकी आप तौबा नसूहा यानी खालिस तौबा करना चाहते हैं, पक्की तौबा करना चाहते हैं, तो उसके लिए अपने उस गुनाह पर सबसे पहले शर्मिंदगी का इजहार करना, उस गुनाह पर नदामत का इजहार करना कि मैंने ये गुनाह कर दिया, उस पर शर्मिंदा होना। दूसरे नंबर पर वो गुनाह फ़ौरन छोड़ देने का अहद करना, ऐसा पुख्ता अज़म करना कि आइंदा मैं ये गुनाह नहीं करूँगी। ये 3 स्टेप।
کہ پہلا کیا ہے کہ اس پر ندامت یعنی شرمندگی کا اظہار کرنا، دوسرا فوری طور پر وہ گناہ چھوڑ دینا، اور تیسرا یہ کہنا کہ آئندہ میں یہ کبھی گناہ نہیں کروں گی۔ تو یہ 3 سٹیپ اگر آپ نے کمپلیٹ کیے تو اب آپ کی وہ سچی توبہ ہو چکی ہے جس پر آپ یقین کر سکتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ کے ہاں آپ کو معاف کر دیا جائے گا۔ اگر تو وہ توبہ کسی انسان سے، وہ گناہ کسی انسان سے جڑا ہے، کسی دوسرے کا حق کھا لیا، کسی کا دل دکھا دیا، کسی اور کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو پھر اس کا چوتھا بھی ایک سٹیپ ہے کہ آپ کو اس کا ناحق مال جو کھایا یا کسی پر ظلم کیا، اس کو وہ مال یا جو بھی چیز ہے وہ واپس کرنی ہوگی اور اس انسان سے معافی مانگنی ہوگی کہ وہ انسان آپ کو معاف کر دے، تو اللہ بھی آپ کو معاف کر دیں گے۔ تو توبہ کا یہ بہترین طریقہ ہے۔ اگر اس طرح آپ توبہ کریں اور پھر کبھی گناہ کر بیٹھیں، یعنی توبہ تو اپنے دل سے پوری کر لی تھی کہ آئندہ کبھی یہ گناہ نہیں کرنا، لیکن پھر شیطان بہکا دیا، پھر انسان نے گناہ کر لیا، تو کیا اب وہ معاف نہیں ہوگا؟ وہ پھر بھی معاف کر دیا جائے گا۔ اگر انسان گناہ پہ گناہ کرتا جا رہا ہے، اس کی توبہ بار بار ٹوٹ جاتی ہے، وہ تب بھی اس پہ معافی مانگتا رہے اور اللہ سے رجوع رکھے، تو اس کے تمام گناہوں کو مرنے سے پہلے تک معاف کر دیا جائے گا۔ یعنی موت تک جو ہے حدیث مبارکہ میں ہے کہ جب تک انسان کی حلق میں جان آ جاتی ہے، آخری لمحہ جو موت کا ہوتا ہے، اس سے پہلے تک وہ جب بھی توبہ کرتا ہے اس کی توبہ قبول کر لی جاتی ہے۔ تو ہمارے لیے یہ ایک بہترین موقع ہے کہ ہم اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں، وہ چاہے جتنا بھی بڑا گناہ ہو، وہ شرک کا گناہ ہو، وہ قتل کا گناہ ہو، وہ کوئی بھی ہو۔ صحیح بخاری اور مسلم میں ایک بہت خوبصورت واقعہ آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو یہ واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کا ایک آدمی تھا جس نے تقریباً 99 قتل کر چکا، 99 قتل کیے تھے اس نے، اور اب وہ اس کی توبہ چاہتا تھا، اس کی معافی چاہتا تھا۔ تو وہ ایک آدمی کے پاس گیا اور اس نے پوچھا کہ کیا 99 قتل کرنے والے کو بھی اللہ معاف کر سکتا ہے؟ تو اس نے کہا اوہو نہیں، تم تو 99 قتل کر چکے ہو، یہ تو کبھی معاف نہیں ہو سکتا۔ تو اس نے کیا کیا؟ اس نے اس آدمی کو بھی قتل کر دیا جس نے اس کو توبہ کا راستہ نہیں دکھایا۔ اس طرح کیا ہوا کہ اس نے پورے 100 قتل کر دیے۔ اب وہ ایک اور عالم کے پاس گیا اور پوچھتا ہے کہ میں نے 100 قتل کیے ہیں، کیا 100 قتل کرنے والا بھی اللہ کی ہاں توبہ کرے تو معاف ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا ہاں بالکل معاف ہو سکتا ہے، کیوں نہیں، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، تم اللہ سے سچی توبہ کرو، اور توبہ کا یہ طریقہ ہے تم گناہ چھوڑنے کے لیے اس بستی کو چھوڑ دو، جس جگہ پر گناہ کیا جا رہا ہے اس بستی کو چھوڑو اور فلاں بستی میں چلے جاؤ جو نیک لوگوں کی بستی ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، اس نے توبہ کا ارادہ کیا اور اس بستی کی طرف نکل پڑا۔ ابھی اس بستی میں پہنچا نہیں تھا کہ راستے میں اس کی موت واقع ہو گئی۔ اب جب اس کی موت واقع ہوئی تو دونوں فرشتے جو گناہ گار کی روح لے کر جاتے ہیں اور جو نیکوکار کی روح لے کر جاتے ہیں، دونوں آپس میں جھگڑنے لگے۔ نیکوکار کی روح لے جانے والا کہتا ہے کہ میں لے کر جاؤں گا، اور دوسرا کہتا ہے کہ میں لے کر جاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ اس کا سفر ماپ لو، یعنی جس ارادے سے، توبہ کے ارادے سے ہی جا رہا تھا جس بستی کی طرف، اس کو ناپ لو۔ حالانکہ وہ ابھی بہت دور تھی بستی، لیکن اللہ کو اس کی توبہ اس قدر پسند آئی، اللہ اس کی توبہ سے اس قدر خوش ہوئے کہ اللہ نے اس راستے، یعنی جس بستی کی طرف وہ جا رہا تھا، اس بستی، اس زمین کو حکم دیا کہ اس کی طرف وہ لپیٹ دی جائے، یعنی وہ فاصلہ کم ہو جائے اور گناہوں والی بستی والی زمین جو ہے وہ دور ہو جائے۔ تو اس طرح جب فرشتوں نے ماپا تو اللہ کی رحمت سے وہ سفر کم ہو چکا تھا اور وہ توبہ کرنے والوں میں شمار ہو گیا اس کا۔ تو اتنا خوبصورت واقعہ ہے کہ جب کوئی توبہ کے لیے اس راستے پر چلتا ہے، اللہ سے رجوع کرتا ہے، تو اللہ اس قدر اس سے محبت فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اس کی موت واقع ہو جائے تو وہ نیکوکاروں میں شمار ہوگا۔ تو اپنے ہر ایک گناہ کی توبہ کرتے رہیں، چاہے بڑے سے بڑا گناہ ہے یا چھوٹے سے چھوٹا گناہ ہے، بار بار اس کی توبہ کریں، بار بار اللہ سے جڑیں۔ ہمیشہ ایک مثال میرے سامنے رہتی ہے کہ جیسے کوئی کسی فیکٹری میں کپڑا وغیرہ یا دھاگا بن رہا ہوتا ہے، آپ اس پہ نظر رکھیں تو برابر مشین میں جو ہے وہ دھاگا چلتا جا رہا ہے، لیکن اگر ایک جگہ سے وہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس کو گرہ لگا دی جاتی ہے، تو اب جو ہے وہ آدمی کیا کرتے ہیں، اس کو، یعنی جو اس میں کام کر رہا ہے وہ کیا کرے گا کہ باقی دھاگوں کی بجائے اس جگہ کو دیکھنا شروع کر دے گا جہاں سے وہ پہلے ٹوٹا تھا، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ اس جگہ سے گرہ لگی ہے دوبارہ نہ ٹوٹ جائے۔
تو اسی طرح جو انسان صرف نیکیاں کرتا جاتا ہے اور دوسری طرف وہ انسان جو گناہ کرنے کے بعد توبہ کرتا ہے، اللہ اس پر زیادہ نظر رحمت فرماتے ہیں کہ کہیں میرا یہ بندہ پھر نہ بھٹک جائے۔ تو اللہ کی محبت پانے کے لیے اور اپنے گناہوں کے اعمال والا جو رجسٹر ہے اس کو ہمیشہ صاف رکھنے کے لیے اور موت کی تیاری کے لیے ہر وقت سچے دل سے توبہ کرتے رہیں، اللہ ہم سے محبت فرمائیں گے۔ اور جب اللہ نے محبت کر لی، اللہ کی محبت نصیب ہو گئی، تو بتائیں کوئی خسارہ رہ جائے گا؟ دنیا اور آخرت جو ہے وہ اس کی سنور جائے گی۔ تو آئیے ہم دل سے پکا عہد کریں کہ انشاءاللہ ہم اپنے ہر ایک گناہ پر ندامت و شرمندگی کے بعد چھوڑنے کا ارادہ کرتے ہوئے آئندہ نہ کرنے کا پکا اللہ سے عہد کرتے ہیں۔ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہم سے محبت فرمائے۔